اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج انشاءاللہ اللہ تبارک و کرم سے ہم سورہ روم کا دوسرا رکوع کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ ہی خلقت کو پہلی بار پیدا کرتا ہے، وہی اس کو پھر پیدا کرے گا، پھر تم اسی کی طرف لوٹ جاؤ گے. اور جس دن قیامت برپا ہوگی گناہ گار نومید ہو جائیں گے، ان کے بنائے ہوئے شریکوں میں سے کوئی ان کا سفارشی نہ ہوگا اور وہ اپنے شریکوں سے نامعتقد ہو جائیں گے. اور جس دن قیامت برپا ہوگی اس روز وہ الگ الگ فرقے ہو جائیں گے. تو جو لوگ ایمان لائے اور عمل نیک کرتے رہے وہ بہشت کے باغ میں خوشحال ہوں گے، اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں اور آخرت کے آنے کو جھٹلایا وہ عذاب میں ڈالے جائیں گے. تو جس وقت تم کو شام ہو اور جس وقت صبح ہو اللہ کی تسبیح کرو یعنی نماز پڑھو، اور آسمان و زمین میں اسی کی تعریف ہے. اور تیسرے پہر بھی اور جب دوپہر ہو اس وقت بھی نماز پڑھا کرو. وہی زندے کو مردے سے نکالتا ہے اور وہی مردے کو زندے سے نکالتا ہے، اور وہی زمین کو اس کے مرنے کے بعد زندہ کرتا ہے، اور اسی طرح تم دوبارہ زمین میں سے نکالے جاؤ گے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.